जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। 3-4 मौज़ू हैं जिन पर बात करना बहुत ज़रूरी है। अभी भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वकील लतीफ़ खोसा साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने ये बताया कि लेवल प्लेइंग फ़ील्ड के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में एक इस्तदा एक दरख्वास्त जमा करवाई थी, वो वापस ले ली गई है। यानी अब ये सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त ही नहीं कर रहे कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड दें। और ये सब कुछ जो डिसअपॉइंटमेंट सी है, ये बल्ले वाले निशान के बाद से ये वाक़या हुआ है। क्यों हुआ है, इसके पीछे मुज़मरात क्या हैं, उसके पीछे असरात क्या हैं, इसके हवाले से कुछ थोड़ा सा आपको बताएंगे। दूसरी बात ये है कि आज से पंजाब में PMLN की कैंपेन शुरू हो रही है और मरीम नवाज़ आज पहला जलसा अखाड़ा में करेंगी। बड़ा जलसा होगा, कितने लोग आएंगे, सर्दी बहुत ज़्यादा है, धुंध बहुत ज़्यादा है, इलेक्शन की फेस्टिविटी नज़र आएगी। PTI एक्चुअली ख़त्म हो गई है, पीपल्स पार्टी एग्जिस्ट नहीं करती। तो क्या इस सूरत हाल में जलसे का मज़ा आएगा या नहीं आएगा, इस पर भी हम बात करेंगे। एक बड़ी दिलचस्प वीडियो सामने आई है, एक यूट्यूबर को इंटरव्यू दिया शेर अफजल मरवत साहब ने, जो PTI के रहनुमा टाइप रहनुमा है और वो आजकल PTI की आवाज़ बने हुए हैं। और उन्होंने कहा जी कि मैं जब आरिफ अलवी की लॉयल्टी के हवाले से बड़े संगीन इल्ज़ामात लगा दिए और उन्होंने कहा ये रॉन्ग नंबर है, ये कोई 2 नंबर से आदमी है और ये जो है जानबूझ के इन्होंने कुछ फैसले PTI के खिलाफ किए। PTI के कुछ लोगों के सेंटीमेंट इसके खिलाफ हैं माजी में, लेकिन इतनी खुलकर बात किसी ने नहीं की थी। अच्छा, एक आखिरी खबर हम करेंगे पेट्रोल की प्राइसेस के हवाले से। 1-2 दिन तक खबर आ जाएगी, लेकिन इसमें उम्मीद और नाउमीदी के दरमियान का चक्कर है। और कुछ लोग स्टार्ट हुए कि 15 रुपये पेट्रोल की कीमत कम होगी, ओगरा ने ये डिसीजन करना है, वो समरी पेश कर दी गई। किसी ने कहा 5-6 रुपये होगी, किसी ने कहा 3 रुपये होगी। लेकिन अब सुनने में आ रहा है कि लोग थोड़े से डिसअपॉइंटेड ही रहे। वो जो कीमतें कम होनी थी वो शायद कीमतें कम ना हों, उसके पीछे क्या रीज़न है उस पर बात करेंगे। अब पहले आ जाते हैं जी लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से। लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो पेश करनी थी, इस्तदा की थी PTI ने सुप्रीम कोर्ट में काजी फाइज ईसा के रूबरू, और उसमें दरख्वास्त की थी कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही और RO हमारे जो है वो कागजात नहीं एक्सेप्ट कर रहे और हमारे साथ कोई बहुत अच्छा सलूक नहीं हो रहा। तो फिर उसमें बड़ी बहस हुई थी कि कहाँ आपके कागजात नहीं वसूल हो रहे। फिर मीडिया में बहस शुरू हो गई कि कागजात किसके ज़्यादा वसूल हुए, तो पता चला 76% इनके वसूल हुए। फिर कुछ लोगों ने अपीलें की, फिर अपीलों पर उनके कागजात वसूल होना शुरू हो गए, तो फिर वो वाला मामला ख़त्म हो गया। फिर बल्ले का निशान उसके ऊपर जो समाअत हुई वो आप सारे लोगों ने देखी। बड़ी तवील समाअत हुई और 12 घंटे उसमें लगे। सुबह 10 बजे शुरू हुई, रात 14 घंटे के बाद उसका फैसला आया। बल्ले का निशान बहरहाल नहीं मिला। उसके बाद बड़ी मायूसी फैली। सोशल मीडिया कह रहा है वो काजी साहब का फ़ैसला गलत था, काजी साहब के मतवाले कह रहे हैं काजी साहब का फ़ैसला बिल्कुल दुरुस्त था। और बिल्कुल दुरुस्त फ़ैसला इसलिए था कि वो लीगल पॉइंट्स के ऊपर था। वो लीगल पॉइंट्स पर फैसला उन्होंने दुरुस्त किया और उसके ऊपर बहरहाल डिबेट जनरेट हुई है। मैं पर्सनली ये समझता हूँ कि काजी साहब ने दुरुस्त फैसला किया है। वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन ही गलत थे। इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से उन्होंने फैसला देना था, इसका पॉलिटिकल सिचुएशन से कोई ताल्लुक नहीं था। तो बहरहाल डिसअपॉइंट हो गई PTI और PTI ने वो दरख्वास्त विड्रॉ कर ली है। और अब PTI इसको, अब सोशल मीडिया क्या मानी पहना आ रहा है। सोशल मीडिया कह रहा है कि PTI को अब इस सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ चाहिए ही नहीं। और अब ये ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा जो है काजी साहब के ख़िलाफ़ गंदे ट्रेंड बनाएंगे, गलीज़ बातें करेंगे, गालियाँ देंगे। लेकिन काजी साहब पहले ही फरमा चुके हैं कि उन्हें इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो मीडिया ही नहीं देखते, तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, उन्हें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और दूसरा ये है कि थोड़ी सी मॉनिटरिंग भी शुरू हो गई है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया
کی تو پہلے ہی بہت سخت مانیٹرنگ ہے، پرنٹ میڈیا کی بھی مانیٹرنگ شروع ہو گئی ہوئی ہے، تو حالات تھوڑے سے ٹائٹ ہو گئے ہیں۔ اب پرنٹ پہلے تو الیکٹرانک میڈیا پر لوگ بات کرتے ہوئے گھبراتے تھے، اب پرنٹ یہ سوشل میڈیا پر بھی لوگ بات کرتے ہوئے اب ذرا دھیان کرتے ہیں کہ تھے چھاپا ہی نہ پہ جائے، کیونکہ تھوڑی سی سلسلہ شروع ہو گیا ہے، لوگوں کو لگ رہا ہے کہ ان کی مانیٹرنگ شروع ہو گئی ہے۔ اچھی بات نہیں ہے، سوشل میڈیا تو ایک ایسا پلیٹ فارم تھا جہاں کھل کر بات کرنے کی اجازت ہونی چاہیے، لیکن گالی دینے کی، کسی کو بلا وجہ الزام لگانے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ بہرحال سچویشن یہ ہے کہ اب وہ وڈرا کر لی گئی ہے، اور پی ٹی آئی کہہ رہی ہے جی کہ ہمیں ان عدالتوں سے کسی قسم کے انصاف کی کوئی توقع نہیں ہے، ہمیں بلے کا نشان نہیں ملا، اور مضحکہ خیز جو ہے وہ نشانات پی ٹی آئی کو ملنے کا سلسلہ جاری ہے۔ جیسے بڑی کو گیم عجیب سی ہو رہی ہے یار، دیکھیں کہ یاسمین راشد اور نواز شریف کے حلقہ NA 130 جو ہے اس کے اندر نواز شریف کا مقابلہ کر رہی ہے یاسمین راشد، ان کو مل گیا ہے نشان لیپ ٹاپ کا۔ اب شہباز شریف ساری عمر کہتے چلاتے رہے لیپ ٹاپ سکیم، لیپ ٹاپ سکیم، تو وہ شہباز شریف صاحب کا نشان مل گیا یاسمین راشد کو، تو اب وہ لیپ ٹاپ کی بات کریں گی تو ایز سچ شہباز شریف کی کیمپین کر رہی ہوں گی۔ تو یہ صورتحال ہے۔ مریم نواز آج پہلا جلسہ کر رہی ہیں۔ جلسوں کے ترتیب میں آپ کو بتا دوں، 20 جلسے کرنے ہیں مریم نواز نے، 20 جلسے کرنے ہیں شہباز شریف نے، 20 جلسے کرنے ہیں نواز شریف نے۔ لوگوں کو توقع ہے کہ مریم نواز کا جلسے بڑا کراؤڈ پل کریں گے، شہباز شریف صاحب کے جلسے بھی اچھا کراؤڈ پل کریں گے، لیکن سب سے بڑے جلسے نواز شریف صاحب کے پل کریں گے۔ جو لوگ کہتے تھے کہ میڈیا میں پتہ نہیں چل رہا الیکشن ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے، تو میڈیا میں جو ویکیوم تھا وہ آج کے بعد فل ہونا شروع ہو جائے گا، کیونکہ اس میں پتہ چلنا شروع ہو جائے گا۔ سوشل میڈیا پہ میمز نہیں چل رہی، ریلز نہیں چل رہی، وہ ساری چیزیں آج سے چلنا شروع ہوں گی، کیونکہ آج سے وہ ویکیوم فل ہونا شروع ہو جائے گا نا۔ پی ٹی آئی تھی نہیں، بلاول بھٹو کو پنجاب میں کوئی سنتا نہیں ہے، تو وہ گیپ تھا، وہ گیپ آج سے فل ہونا شروع ہو جائے گا، اور آپ کو وہ ساری چیزیں نظر آنا شروع ہو جائیں گی۔ تو آج کے بعد آپ کو یہ شکایت نہیں رہے گی کہ الیکشن کا ماحول نہیں بن رہا، ایسا ماحول بنے گا۔ اور پھر یہ بڑی سینسیبل پلاننگ کی گئی ہے۔ مریم نواز کے جلسے سے آغاز ہوگا، پھر شہباز شریف کا جلسہ ہوگا، پھر دن میں 2-2 3 جلسے بھی انہوں نے رکھے ہوئے ہیں۔ اور جس کینڈیڈیٹ کی، ہر کینڈیڈیٹ کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ اس کے حلقے میں جلسہ ضرور ہو، اور جس کینڈیڈیٹ کے حلقے میں جلسہ ہوتا ہے اس کی تو چاندی ہو جاتی ہے، اس کی سیٹ پکی ہو جاتی ہے۔ تو یہ اس پہ ہے۔ شیر افضل مروت صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے وہ بڑی ڈیمیجنگ سٹیٹمنٹ ہے عارف علوی صاحب کے لیے۔ عارف علوی صاحب جمہوری پی ٹی آئی کے چیمپئن بنے رہے، اور انہوں نے پی ٹی آئی کے نام پر صدارت بہت عرصہ انجوائے بھی کی، اور انہوں نے عمران خان کی 2 دفعہ جنرل باجوہ سے ملاقاتیں بھی کریں، لیکن پھر کہا یہ جاتا ہے کہ کسی سٹیج پر ان کا سافٹ ویئر بھی اپ ڈیٹ کر دیا گیا تھا۔ یہ خبر پی ٹی آئی والوں کو نہیں پہنچی، اور وہ ان کو اسی طرح سمجھتے رہے کہ یہ ہماری ٹرول بریگیڈ کا پارٹ ہے، اور یہ بھی اسی طرح ٹرولنگ کریں گے جس طرح ماضی میں کراچی میں کرتے رہے، یا ماضی میں یہ کہتے رہے کہ پارلیمنٹ پہ حملہ ہو گیا، خوشخبریاں سنا رہے ہیں، تو اسی طرح کی چیزیں کرتے رہے۔ لیکن اب ان کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو گیا ہوا ہے، اور یہ خبر سنائی شیر افضل مروت نے ایک یوٹیوبر سے گفتگو کرتے ہوئے، اور اس میں انہوں نے الزام یہ لگایا کہ بھائی یہ جب نواز شریف کا مقدمہ تھا اس وقت یہ چلے گئے جناب عمرہ کرنے، یہ ملک سے باہر چلے گئے، جب بھی ہمیں الیکشن کی ڈیٹ کا معاملہ تھا تب یہ ملک سے باہر چلے گئے، یہ جب بھی کوئی معاملہ کرٹیکل پی ٹی آئی کی سپورٹ کا ہوتا ہے جہاں پہ یہ بہت کچھ کر سکتے ہیں، یہ سپریم کمانڈر تھے، ان کے اختیار میں بہت کچھ تھا، لیکن ان کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو چکا ہوا ہے، تو انہوں نے کوئی زیادہ ہماری ہیلپ نہیں کی۔ یہ رانگ نمبر ہیں، یہ 2 نمبر آدمی ہیں، یہ کوئی بہت اچھے پی ٹی آئی کے سپورٹر نہیں ہیں۔ اب پی ٹی آئی عارف علوی کے بیٹے عواب علوی جو سوشل میڈیا کیمپین چلاتے تھے، جو لوگوں کو نئی بڑی کریٹو قسم کی گندی غلیظ گالیاں دیا کرتے تھے،
ان کو ٹکٹ ملا ہے، اور شیر افضل مروت کی اس سٹیٹمنٹ سے بہرحال پی ٹی آئی کے سپورٹرز کے نزدیک ان کو نقصان پہنچے گا ان کی کیمپین کو۔ کیا شیر افضل مروت دیکھیں، بیرسٹر گوہر بظاہر دیکھنے میں نیٹ اینڈ کلین سے آدمی لگتے ہیں، لیکن پی ٹی آئی کی جو آواز بنے ہوئے ہیں وہ شیر افضل مروت بنے، وہ اسی طرح کی باتیں کرتے ہیں جس طرح کی عمران خان کرتے تھے، تو ان کی بات سے فرق تو پڑتا ہے، لیکن کیا اتنا فرق پڑے گا کہ صدر عارف الوی کے بیٹے الیکشن نہیں جیت سکیں گے؟ یہ دیکھنا پڑے گا۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔